ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਫਕੀਰਾ ਐਸਾ ਬਹਿਣ ਖਲੋਣ ਕੋਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਹੱਸਣ ਲੋਕੀ ਟੁਰ ਜਾਵੇਂ ਤੇ रोण। ऐसा मकाम इंसान को बनाना चाहिए अपने आप को कि अखलाक से भरा हुआ। डिग्रियां आपको एक अच्छी नौकरी दिलवा सकती हैं, मगर एक तजर्बा जो कि एक बुजुर्ग आपको नसीहत की शक्ल में ट्रांसफ़र कर सकता है, वो इन डिग्रियों में नहीं शामिल। आज हम हाजी नदीम साहब के साथ मौजूद हैं, जो कि हमें नसीहत करेंगे और बताएंगे कि एक कामयाब इंसान के अंदर क्या सिफ़ात पाई जाती हैं। इस प्रोग्राम को एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह ताला आपकी कंप्लीट एक रहनुमाई होगी कि आप इस दुनिया में और आखिरत दोनों में कैसे फैज़याब हो सकते हैं और सुरखरू हो सकते हैं। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। मैंने सोचा कि करियर काउंसलिंग और जॉब से रिलेटेड तो बातें साथ साथ चलती रहेंगी, लेकिन इस डिग्री और इस जॉब से हट के भी दुनिया में कुछ चीज़ें हैं जो कि एक इंसान को कामयाब होने में अहम किरदार अदा करती हैं। आज हम अपने बुज़ुर्ग हाजी नदीम साहब के साथ मौजूद हैं, जो कि अपनी ज़िंदगी के तजर्बात की बुनियाद पर हमें और आपको कुछ ऐसी गाइडलाइंस प्रोवाइड करेंगे जो कि सुनी तो आपने होंगी, लेकिन अगर आप हाजी साहब की ज़बानी सुनेंगे तो आपको फैज़याब भी होंगे और इसके अलावा आपको कामयाबी की नई राहें भी मिलेंगी। तो सबसे पहले मैं हाजी साहब का शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने अपने कीमती वक्त से वक्त निकाला और हमें मौका दिया कि हम आपके लिए उनसे कुछ बातें सीख सकें और जान सकें। तो शुक्रिया हाजी साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त से टाइम दिया। आज आपसे मैंने शेयर किया कि हम बच्चों के स्टूडेंट्स के गाइडलाइंस प्रोवाइड करते हैं कि वो एक कामयाब कॉरपोरेट सेक्टर में या बिजनेसमैन कैसे बन सकते हैं, कौन सी डिग्रियां करें, कैसे आप इनको एक अच्छा इंसान बनाने की आज कुछ क्वालिटीज़ बताएं कि एक शख्स अच्छा इंसान कैसे बन सकता है। देखिए बेटा, आपका सवाल तो बहुत अच्छा है, ये पहुंचना भी चाहिए, ज़रूरी भी है। ये डिग्री का तो एक ऐसा बड़ा मुनफरद एक चीज़, मतलब इन्होंने अलग से बना दी है। हकीकत बात डिग्री से रिलेटेड ये है कि कम से कम जो सबसे पहले देखने वाली बात ये कि तरबियत है। माँ बाप तरबियत दे रहा है, लेकिन आज का बच्चा, पहले हमारे ज़माने में ये होता था कि बच्चा जी थोड़ा सा नादानी कर रहा है, बेवकूफ़ है, ठीक हो जाएगा, है जी। लेकिन उसके साथ माँ बाप की शफकत और वो दुआएं भी लेता था। बिल्कुल, जो वो ये होता था कि मतलब वो आगे सिलसिला उस चीज़ को माँ बाप समझाते थे कि ये सिलसिला जैसे हमने अपने माँ बाप से सीखा, ये आगे तुमने आगे लेके चलना, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी डिग्री ये है कि माँ बाप की दुआ। बिल्कुल, जिस बच्चे ने आगे चलना है या वो समझता है कि मैंने तरक्की करनी है, तो डिग्री से ज्यादा माँ बाप की दुआ। पहली और आखिरी बात ये है, बिल्कुल, जो माँ बाप का फर्माबरदार बच्चा है, वो बच्चा इंशाअल्लाह आगे चल के भी तरक्की करेगा बिल्कुल ठीक, और तरक्की मिलेगी माँ बाप के जुबान से। बिल्कुल, उसकी शफकत मिलेगी। माँ का एक ऐसा रुतबा है कि माँ बच्चे को वो रास्ता दिखाती है। बाप का काम तो है कि अपनी नेक कमाई की तरफ वो लगा हुआ है। बिल्कुल, अगर वो मतलब बाप एक टाइम कम देता है, लेकिन इतना कम नहीं है कि वो पूरी जिम्मेदारी बाप एक निभा रहा है। वो अपनी जिम्मेदारी से वो बच्चों को उस राह पे लेके जा रहा है कि कल को हर माँ बाप का ये होता है कि दुनिया में जो चल रहा है, जो हमारे साथ भी चला है, यही है कि वो माँ बाप इसलिए बच्चों की तरबियत अच्छी देता है कि ताकि हमारी बुजुर्गी में हमें ये लेके चले। ये एक रवायत समझ लें या फितरती अमल समझ लें। बिल्कुल, हकीकत ये है कि माँ बाप की दुआ जितनी देर साथ देगी, वो बच्चा समझ ले कि सबसे बड़ी डिग्री वो है, फिर वो मिलती जाएगी आगे। हाँ, रहा सवाल, तालीम हासिल करके डिग्री काम तो आती है, लेकिन उसके साथ साथ एक माँ की दुआ जो आगे हाथ उठा के पीछे उसके दुआ करती है, तो वो बच्चे के लिए बहुत फायदेमंद है। हाजी साहब, इनको कौन कौन सी अपनी शख्सियत में खसूसियात पैदा करनी चाहिए जो कि इस दुआ और डिग्री के साथ इनको कामयाब इंसान बना सके। ये भी आपने बहुत अच्छी बात की। उसके लिए ये है कि सबसे पहले नमाज, ये दीनी फराइज है, लेकिन
نماز کے ساتھ اگر وہ صبح اپنے کام کے لیے تیاری کرتا ہے تو اس کے لیے غسل ہے. یہ بات تو دینی چلی جائے گی، لیکن اس کو اس چیز میں شامل کریں، ترقی کا راستہ کھلے گا. بالکل ٹھیک ہے. ایک نیک عمل ترقی کا راستہ کھولتا ہے. وہ چاہے ایک کوئی مشقت کرنے والا ہے، کوئی کارپینٹر ہے، کوئی ٹیلر ہے، کوئی بھی کسی مطلب اپنے کام میں مہارت رکھتا ہے، وہ اپنے لیے صبح کے لیے اٹھتا ہے، تو اس سب سے لیے ترقی کا راستہ ایک غسل ہے. جب وہ غسل کر کے باہر نکلے گا، چاہے وہ تعلیم کے لیے جا رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو راستہ ملے گا. میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ لوگ آج کل بالکل، چاہے وہ پروفیشنل ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں، وہ ایگزیکٹ اینڈ ٹائم پہ اٹھتے ہیں. 5-10 منٹ پہلے ان کی ماں باپ اٹھاتے ہیں کہ رکشے والا یا اسکول کا ٹائم ہو گیا ہے، تو وہ اٹھے اور فٹافٹ کپڑے پہنے، کوئی غسل نہیں، کوئی نہانا دھونا نہیں، ناشتہ بھی چھوڑ دیا، جو کہ بڑا ضروری ہوتا تھا کسی دور میں، سمجھا جاتا تھا. ابھی بھی ہے لیکن کرتے کوئی نہیں ہے، بس وہ چل پڑتے ہیں، بھاگ اٹھتے ہیں. دیکھیں، آپ نے یہ بھی بات بڑی اچھی کی. اس کے اوپر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بچوں کو چاہیے صبح جلدی اٹھیں اور صبح کا ناشتہ ضرور کریں. ناشتہ ایک ایسی چیز ہے کہ دیکھیں روحانی ایک سنت ہے، اس کو ادا کریں گے آپ کی جو توانائی ہے اس میں ایک روحانی ایک توانائی ملے گی اور ایک سیدھا راستہ ملے گا. جب آپ رات کو دیر سے سوئیں گے، ہمارے بات کو میں تھوڑی سی لمبی کرنا چاہتا ہوں اس لیے کہ شاید نئی نسل میری بات کو سمجھ جائے. بالکل ہمارے والد صاحب یہ کہا کرتے تھے، بیٹا جو رات کی نیند 12 بجے سے پہلے آپ سو جائیں، وہ جو آئے گی تو یہ قدرت کی طرف سے ایک روحانی آپ کو انرجی ملے گی. ایسے ہی ہے جیسے کہ بچے کو سورج، کبھی ایسی تکلیف آتی ہے کہ بچے کو سورج دکھانا پڑتا ہے، ایسے بھی ہے کہ اس کی روشنی دینی پڑتی ہے صبح کے سورج کی. صبح کے سورج کی. تو وہ دیکھیے اس کا مطلب ہے کہ اب شمسی توانائی کیا ہے، وہ بھی ایک اثر رکھتی ہے. اب ان چیزوں کو نئی نسل چھوڑتی جا رہی ہے، وہ صرف موبائل کے اوپر لگی ہوئی ہے. وہ ساری رات موبائل پہ. وہ ساری رات موبائل، وہ کیا کرے گا؟ اب دیکھیں ہماری زندگی میں صبح فجر کی نماز پڑھی، جو اللہ تعالیٰ کے مطلب سبحان اللہ، میں کیا کہوں، اللہ تعالیٰ کی تعریف تو قدم قدم پہ یاد آتی ہے. بے شک. اللہ تبارک تعالیٰ نے صبح کا جب وقت ایک دے دیا ہے کہ آپ صبح کی فجر کے نماز پڑھ کے ناشتہ نوشتہ کر کے روزگار پہ نکلیں، تو بقایا آگے میری عنایت دیکھیں بالکل. کہ میں آپ کو کس طریقے سے راستے میں مطلب آپ کو روزی دیتا ہوں. تو روزگار تو اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے، تو بندے کی کوشش ہونی چاہیے. بالکل. تو وہ کوشش آج کیا ہے کہ وہ صبح دکاندار بھی دیکھے 2 بجے سے پہلے دکانیں نہیں کھولتے، مارکیٹ نہیں کھولتے. تو یہ اللہ کا عذاب ہے. حقیقت یہ ہے کہ آپ جلدی سوئیں اور صبح جلدی اٹھیں، یہ طریقہ کار ہے. ہو کیا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے حکامات کو ہم تکلیف دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ تکلیف میں نہیں کسی کو رکھتا، یہ تکلیفیں اپنی دی ہوئی ہیں. اور کیا بیماری شماری یہ سب کچھ یہ ہے. صبح کا ناشتہ ہونا چاہیے. پھر انسان ماں باپ کے دیکھیں کچھ شرعی قانون ہے، جو شرعی قانون ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ماں باپ کے ہاتھ، ماں کے مطلب باپ کے ہاتھ چوم کے جاؤ، ماں کے پاؤں چوم کے جاؤ، راستہ خود بخود بنے گا. بس یہ کہ تھوڑی سی ہم نے وہ چیز انا جو ہے نا وہ چیز کو ختم کرنا ہے. موبائل میں کچھ نہیں، حقیقت کی زندگی میں آئیں گے، قرآن پاک میں ترجمے آپ پڑھیں، وہ بہت کچھ ملے گا. یہ اصل ڈگری ہے. اچھا، میں نے یہ بھی آبزرو کیا ہے کہ جو آج کی نوجوان نسل ہے، جو کہ اسٹوڈنٹ طالب علم یونیورسٹیوں سے ڈگری لے کے نکل رہے ہیں، ان میں خوش اخلاقی نہیں پائی جاتی. ان میں غصہ، چڑچڑا پن، لڑائی جھگڑا، مار کٹائی، بڑوں کا ادب نہ کرنا. راستے میں وہ اگر کوئی بڑا بائک پہ جا رہا ہے تو اوئے تو کر کے آواز لگا دینی. یہ پہلے چیزیں نہیں ہوتی تھیں لیکن اب بڑھتی جا رہی ہیں. دیکھیں پہلے مائیں جو ہوتی تھی نا وہ ہمیں تعلیم کیا دیتی تھی، بیٹا کوئی ایسا شخص دیکھیں جس نے روڈ کراس کرنا ہے، اس کا روڈ کراس کرنے کا ایک ادب ہے اور اس کے درجات ہیں. یہ کون دے گا؟ اللہ تعالیٰ ڈگری دے گا، اس کے گھر انعام بن رہا ہے. جب آپ دیکھیں کہ چلے میں یوں ہی کہہ دیتا ہوں، بچوں کو آپ تیار کر کے اسکول لے کے جاتے ہیں جیسے کہ بہت بڑا افسر بن گیا، اسی طرح لے کے جاتے ہیں بڑے خوبصورت بنا کے. اس کے 1 سال کے بعد آپ کو نتیجہ نکلتا ہے کہ بچے کی جو نشو و نما اور خوبصورتی ڈریس کی بہت اعلیٰ قسم کی آئی، تو اس کے وہ بھی انعام، اس کے نمبر ملتے ہیں نا. تو اسی طرح حسن اخلاق کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی زبان میں شیریں ہونی چاہیے.
جو ہماری مائیں پہلے شروع سے تربیت دیتی تھی. تو یہ چیزیں تھوڑی سی مطلب ہماری مائیں جو نہیں بنی ہیں ان میں بھی تھوڑی سی کمی ہے. اللہ کرے وہ بھی سمجھ جائیں, کیونکہ ڈرامے بھی آج کل وہ بھی نہیں چھوڑے جا رہے, ٹھیک ہے نا. وہ ایسا ہو رہا ہے کہ بچے کو بھوک لگی ہے, وہ آن لائن برگر منگوا رہی ہیں یا مطلب بریانی منگوا لی, تو روٹی کا ٹائم ہے, وہ چلو میں بعد میں بنا لوں گی. اس ٹائم کیا ہوتا ہے, گیس چلی گئی. تو یہ ساری چیزیں تکلیفیں کیوں ہماری خود کی خریدی ہوئی ہیں. ہم سیدھا راستہ وہی, ایک ماں جو اپنے بچے کے اوپر تھوڑی سی خدمت کرے گی, بچے کے اوپر محنت کرے گی, وہی بچہ کل کو اس کی خدمت کرے گا جب بڑھاپے میں. بالکل, زندگی کا تو پتہ ہی نہیں کب کتنی دیر ہماری زندگی ہے, اللہ تعالیٰ نے کتنی لکھی ہے, یہ تو اللہ کے راز ہے. تو انسان دنیا میں آیا ایک دوسرے کی خدمت کے لیے. تو حسن اخلاق کا دائرہ جو یہ سنت ہے, آپ جملے اچھے استعمال کریں جس سے آپ اور سامنے والا متاثر ہو, اس سے مستفیض ہو. وہ آپ ایک شعر ابھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے سنا رہے تھے کہ دنیا چویلا انج لنگائیے, ہاں وہ ایک بڑا اچھا شعر تھا, ویورز کو سنائے, وہ بڑے خوش شعر ہو گئے. بقول شاعروں کے تو بہت شعر اچھے ہیں. وہ میں عرض کر رہا تھا بقول ایک شاعر کے, نہ اپنی خوشی آئے نہ اپنی خوشی چلے, صدا کرنے آئے تھے صدا کر چلے. پنجابی کا ایک شعر میں آپ کو سناتا ہوں, آپ کو دل میں جگہ بنائے گا. بالکل جی بالکل. پنجابی کا ایک شعر ہے بقول بزرگوں کے, میرا سینہ درد ہوندا ہے, بزرگوں میرا سینہ درد ہوندا ہے, مینوں دم کر دے, مینوں دم کر دے. بیٹا کیا ہوا ہے, کہتے جی میرے اندروں ڈر نہیں چاہتا. پنجابی کا شعر میں آپ کو پنجابی میں سنا دیتا ہوں. بابا جی میرے اندروں ڈر نہیں چاہتا, مجھے دم کر دو, مینوں دم کر دیو, میرے اندروں ڈر نہیں چاہتا. کاواں نوں اے ذات پیاری, کاواں نوں اے ذات پیاری, دیکھ کے بندہ مر کیوں نہیں جاتا. یہ جو بیٹا نفسا نفسی کا عالم ہے نا, اس سے یہ ہو رہا ہے جو آج کل ہے. موبائل نے, ڈراموں نے یہ سکھا دیا ہے ہماری نئی نسل کو کہ علیحدگی. یہ کاواں نوں ذات پیاری, اس کو ذرا ایکسپلین کریں. اب میں ایکسپلین اس طریقے سے کر دیتا ہوں. یہ اچھا کیا ہے کہ آپ میری بات کو فالو بھی کر رہے ہیں, سمجھ بھی رہے ہیں. بالکل. اب سمجھ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو نفرت ہے نا, مثلا میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ مطلب جتنی دیر زندگی ہے وہ جی رہا ہے, سامنے والا بھی جی رہا ہے, اس کا دشمن بھی جی رہا ہے, جس سے وہ ناراض ہے وہ بھی جی رہا ہے. اچھا, اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں لوگوں اپنے رشتے مضبوط کرو. بہن بھائی سے نہیں مل رہا, بھائی بھائی سے نہیں مل رہا, یہ شکایتیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں. ہوتا کیا ہے, اس کا بھائی فوت ہو گیا جو ناراض ہے بھائی سے, تو وہ دوستوں کو کیا کہہ رہا ہے دفتر میں بیٹھا کہ آؤ یار وہ میرا بھائی فوت ہو گیا, آؤ میں چہرہ دیکھ لیں گے, چلو مارتے گیا چہرہ دیکھ لیں گے. کیا وہ اٹھ کے اس سے پوچھ پائے گا؟ کبھی نہیں, ٹھیک ہے نا. تو اس کا جانا بھی, چہرہ دیکھنا بھی بیکار ہے, کیونکہ وہ شرائط کے اوپر چلا ہی نہیں. بالکل. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے کہ ایک دوسرے کو تحفہ تفائف دو, ملو, زندہ رکھو, حسد نہ کرو, محبت کرو, محبت سے پیش آؤ. یہ چغلی غیبت یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اب کیا ہے, اب دیکھا دیکھی وہ کام بگڑتا چاہ رہا ہے. وہ بچے جب ہم گھر میں کوئی ایسی بات کرتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف, وہ بچے اثر لیتے ہیں, اور جب بچے اثر لیتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں ہم علیحدہ ہی ٹھیک ہیں. وہ اتنے علیحدہ ٹھیک ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے پاس بھی بیٹھنا پسند نہیں کرتے. وہ ڈگری کہاں سے لیں گے, یا اس نے لے بھی لی کس کام کی؟ ایسی ڈگریاں تو بہت ساری لوگوں کے پاس ہے. اچھا, آپ نے یہ آبزرو کیا ہوگا اپنی زندگی میں, آپ کا جتنا ایکسپیرینس ہے, کہ بے شمار کچھ ایسے دوست ہیں جو کہ ڈگری حاصل کر لیتے ہیں, تربیت بھی ان کی اچھی ہے, لیکن ان کے اندر ایک ایشو جو آبزرو کیا جاتا ہے وہ شارٹ کٹ کا. وہ شارٹ کٹ لگانا چاہتے ہیں امیر ہونے کے لیے. دیکھیں اس پہ بہت ساری مثالیں ہم لوگوں نے دنیا میں آ کے بنائی ہوئی ہیں, خرگوش اور کچھوے کی. بالکل ٹھیک ہے نا. تو کچھوا چلتا ہے اپنی چال, خرگوش چلتا ہے اپنی چال. حقیقت یہ ہے جیتنے والا پھر کچھوا ہی ہے. بالکل بالکل. مثال میں ایک دیتا ہوں کہ ایک آدمی, آپ کا گھر ہے,
आप किराए पे देना चाहते हैं, आपने सब ने मिल के पूछ लिया भी कितने पे होना चाहिए, आपने कहा 40,000 पे होना चाहिए, लेकिन आप ये समझते हैं कि मेरा 40,000 पे चढ़ तो जाएगा, मे भी हो सकता है वो 8 महीने के लिए चढ़े, 3 महीने फिर वो खाली रहे, तो क्यों ना मैं इसको 35,000 पे दूं ताकि मुझे किराया 12 महीने आए। बिल्कुल, तो फायदा किसमें हुआ? 35,000 में। ठीक है ना। तो इसी तरह की बात ये है कि वो जो दूर अंदेशी है ना, वो ये है कि आदमी को तहम्मुल मजाज और अपना म्याना रवि। व्यूअर्स, हाजी साहब के कहने का मकसद है कि आप लॉन्ग टर्म प्लानिंग करें, ना कि आप शॉर्ट टर्म प्लानिंग करें और उसके बाद नुकसान उठाएं कि आपने जो पैसा 1 साल में कमाना था उसका आधा भी शॉर्ट टर्म प्लानिंग की बेसिस पे आप 6 महीनों में नहीं कमा सकते और उसके बाद फिर स्ट्रगल करते नजर आएंगे। हाजी साहब से मजीद डिस्कशन का सिलसिला जारी रखते हैं माशाल्लाह। हाजी साहब, और क्या रहनुमाई देनी आप पसंद करेंगे इन बच्चों के लिए कि ये कामयाब तरीके से अपने प्रोफेशंस में सक्सेसफुल हो सकें? देखें जी, मैंने बहुत सारी बातें ऐसी भी की हैं जिसमें बच्चों के हक में है। खुदा करे कि हमारे जो बच्चे हैं ना, वो आज के इस बात को लेके समझ जाएं कि माँ बाप की फर्मा बरदारी बहुत अच्छी है, और बिल्कुल। फर्मा बरदारी को लेके चलेंगे तो इसमें बहुत सारी कामयाबी है। शॉर्टकट वो चीज़ है जिसमें इंसान नुकसान पहुंचाता है। ये आपका अपना बनाया हुआ है, जो अल्लाह तबारक ताला का बनाया हुआ है, वो अपने महबूब को मनाने के लिए ये दुनिया बनाई। ठीक है, आगे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, कारोबार दुनिया में जीने के लिए वो चीज जिसमें नुकसान है। बिल्कुल, फायदे वाली कोई चीज ऐसी नहीं होनी चाहिए जिसमें आदमी गुमराह हो जाए। फायदा गुमराह करता है और शैतान का दोस्त बन जाता है। अल्लाह तबारक ताला का खुला खुला फैसला है कि शैतान आपका खुला दुश्मन है, इससे बचे। तो आप जब नजरिया कर लेंगे ना, नुकसान वाला ज़हन बना लेंगे, तो इंशाल्लाह देर पा चलने वाला आपको अल्लाह ताला रिज़्क देगा। हाजी साहब बहुत शुक्रिया। आखिर में मैं चाहूँगा कि आप वो वाला एक शेर सुनाएं जो भी हमने वक्फे में भी डिस्कशन की थी। हाँ जी, मैं आपको बकौल शायर शेर सुना देता हूँ। ये बुजुर्गाना शेर है। दुनिया विच रख फकीरा, ऐसा बैन खलोन, कोल होवे ते हसन लोकी, तुर जावे ते रोन। ऐसी गुफ्तगू, ऐसा कमाल आपको अपने आप को बनाना चाहिए जिससे सामने वाला मुतासिर हो और आपकी बात पे मुतवज्जा हो, और जो आपकी बात है ना, उस गुफ्तगू में ऐसा असर हो कि वो रंग लाए। तो ये मेरी दुआ है कि नए बच्चे जो हैं, अल्लाह ताला हर बच्चा अपने माँ बाप का फर्मा बरदार हो। ये सबसे बड़ी डिग्री माँ से ले। बिल्कुल, माँ एक बड़ी, अच्छा माँ का भी हक आप सुन लें। माँ अपने मियाँ की फर्मा बरदार है तो बाखुदा अल्लाह वादा करता है वो जन्नत में जाएगी। बिल्कुल, उसके लिए दरवाजा है, खुला है। बहुत शुक्रिया हाजी साहब आपका, आपके कीमती वक्त का। तो व्यूअर्स, आपने ये सुना कि हम बचपन से ये पढ़ते आ रहे हैं कि बच्चे की पहली दरसगाह उसकी माँ की गोद है। तो हाजी साहब ने भी अपने तजर्बे से जो बात बताई वो ये है कि अगर आप कामयाबी चाहते हैं तो जो पहली दरसगाह है उसकी डिग्री आपके पास A+ ग्रेड में होनी चाहिए। अगर आप घर से A+ ग्रेड की डिग्री लेके निकले हैं, आप खुश इखलाक हैं, वालदैन के फर्मा बरदार हैं, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्तों पे चलते हैं, तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी। सुभान। इसके साथ मैं हाजी साहब का बहुत शुक्रिया अदा करूँगा। इंशाअल्लाह ताला फिर कोशिश करेंगे, और अभी तो हम अपने इसके बाद कंटिन्यू प्रोग्राम करते रहेंगे डिफरेंट एजुकेशनल पर्सपेक्टिव से, और अगर वक्त मिला तो हाजी साहब से दोबारा रब्ता करेंगे ताकि मज़ीद रहनुमाई हो सके। हाजी साहब बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह थैंक हाफिज़। यू, जज़ाकल्लाह जी। मेरे चैनल को देखते रहिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियोस को लाइक करते रहिएगा। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद।